बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो बात चल रही है मबनियात की, यानी वो अल्फाज, वो अस्मा जो मबनी होते हैं। तो उनमें से इससे पहले ज़माइर की बहस मुकम्मल हो चुकी है, जिसमें आपने ज़माइर पढ़े। और ज़माइर की अगर मुनफसिल और मुत्तसिल के हवाले से बात करें तो दो किस्में बनती हैं। एक है मुनफसिल, एक है मुत्तसिल। जो किसी लफ्ज से मिल करके आती हैं तो वो है मुत्तसिल, जो अलग आती हैं वो है मुनफसिल। और एराब के एतबार से देखें तो तीन किस्में हैं: मरफूआत, मंसूबात और मजरूरात, यानी ज़माइर मरफू, ज़माइर मंसूबा और ज़माइर मजरूरा। तो जो मरफूआत होती हैं, मरफू मुनफसिल भी होती है और मरफू मुत्तसिल भी होती है। जब मुनफसिल होती है तो मुब्तदा बनती है, और जब मुत्तसिल होती है तो उस वक्त वो फाइल बनती है, इसलिए उसको ज़मीर फाइली भी कहते हैं। और मंसूब जब आती है तो उस वक्त वो मफऊल बनती है। मुनफसिल होती है जैसे इयाहू, और कभी मुत्तसिल होती है जैसे नसरहू। तो बहरहाल दोनों सूरतों में मंसूब की सूरत में मफूल ही होती है। और एक सूरत ये है कि वो अ, जो मुशब्बह बिल फेल है, हरूफ मुशब्बह बिल फेल उनके बाद आ जाए, उनका इसम बन करके आए, तो उस वक्त मंसूब मुत्तसिल होती है। और मजरूर वो मुत्तसिल ही होती है हमेशा। कभी हरफ जर के साथ आती है और कभी इसम के बाद आती है, यानी मुजाफ इले बनती है। तो ये हो गया ज़मीर का खुलासा। तो आज का सबक है अस्माए इशारा और अस्माए मौसूला। तो ये जो मंसूबात हैं, वहाँ आपने देखा होगा कि 8 हैं। उनमें से दूसरा और तीसरा अस्माए इशारा और अस्माए मौसूला। तो अस्माए इशारा वो हैं जो किसी चीज की तरफ इशारा करने के लिए वज़ा किए गए हैं, यानी बनाए गए हैं ये अल्फाज इशारा करने के लिए। इसकी दो किस्में हैं: इसमें इशारा करीब, इसमें इशारा बईद। तो करीब के लिए हाजा, और तस्निया में हाजानी, हाजैनी। तो हाजानी ये तस्निया है, लिहाजा हालत रफ़ी में अलिफ के साथ आएगा, और हालत नसब व जर में या नून के साथ आएगा। तो ये वाला हिस्सा जो इसका है, ये वाला हिस्सा इसका मुअरब है, क्योंकि ये तस्निया है। तो तस्निया के साथ इल्हाक की वजह से इसमें तब्दीली हो जाती है। बाकी इसका पहला वाला हिस्सा और आखिरी वाला हिस्सा, यानी वाहिद और जमा, ये मबनी है। हाजा, हाजानी, हाउलाई मुज़क्कर के लिए, हाजिही, हातानी और हाउलाई। और हालत नसबी व जर्री में तस्निया या से बदलता है, तो यहाँ पर भी या से बदला। हाजानी से हाजाइनी हो गया, और हातानी से हातैनी हो गया। और अस्माए इशारा बईद, जालिका, जानिका और उलाइका। मुअन्नस के लिए तिलका, तानिका और उलाइका। ये चूंकि तस्निया है, लिहाजा हालत नसबी व जर्री में इसका अलिफ या से बदलेगा, बनेगा जैनिका। और ये बनेगा तानिका, बनेगा तैनिका। ठीक। तो इसका खुलासा ये है और बिल्कुल आसान है। जिस चीज की तरफ इशारा किया जाए उसको मुशारुन इलैह कहते हैं। तो ये अस्माए इशारा वाहिद इसमें इशारा, और जिसकी तरफ इशारा किया जाए उसको मुशारुन इलैह। जैसे हाजा बैतुन, ये एक घर है। तो बैतुन मुशारुन इलैह, और ये जो हाजा है ये हो गया इसमें इशारा। इसमें इशारा तरकीब कलाम में मौसूफ होता है, और मुशार इलैह इसकी सिफत। ठीक।
تو یہ جو انہوں نے بات کی ہے، جب ہم ترکیب کریں گے اس وقت اس میں اشارہ موصوف اور مشار الیہ اس کی صفت، تو یہ عام طور پر اس وقت ہوتا ہے جب مشار الیہ پر الف لام ہو مشار الیہ پر الف لام ہو، تو اس وقت یہ صورتحال پیش آتی ہے کہ اس وقت اس میں اشارہ موصوف ہوتا ہے اور مشار الیہ صفت، جیسے حاضل بیت، حاضل بیت، اب یہ مبتدا خبر نہیں رہا، ابھی موصوف صفت مل کر کے مبتدا ہو گیا، اور پھر آگے خبر لانی پڑے گی حاضل بیت اگر جدید۔ موصف صفت ہو جائے گا تو پھر اس میں الف لام ہونا چاہیے تھا نا؟ ہاں آ گیا نا، اس لیے کہا نا میں نے حاضل بیت الف لام لگایا ہے اس پر، وہ تو میں نے پہلے لگایا اس پر الف لام، حاضل بیت بنایا، حاضل بیت جدید، حاضل بیت جدید۔ اگر صرف حاضہ بیت لکھیں گے تو اس صورت میں یہ موصوف صفت نہیں بنے گا، اس صورت میں اس میں اشارہ مبتدا اور یہ جو مشار الیہ ہے یہ خبر ہے حاضہ بیتن، ٹھیک۔ لیکن اگر ہم اس پر الف لام لائیں گے تو اس صورت میں تنوین نہیں آئے گی، ایک ہی پیش آئے گا، بن گیا حاضل بیت، اب یہ مبتدا ہو گیا، اب اس کی خبر لانی ضروری ہے، حاضل بیت واسع، یہ گھر وسیع ہے، ٹھیک۔ تو اسی کی طرف انہوں نے یہاں اشارہ کیا، اس میں اشارہ ترکیب کلام موصوف اور مشار الیہ اس کی صفت واقع ہوتی ہے، اور یہ اس وقت ہے جبکہ مشار الیہ معرف باللام ہو، مشار الیہ معرف باللام ہو، ذالک الکتاب، وہ کتاب، تو یہاں پر موصوف صفت مل کر کے مبتدا ہو گئے، یا اس میں اشارہ مشار الیہ مل کر کے مبتدا، یا مرکب اشاری ہو کر کے مبتدا، اور لا ریب فی اس کی خبر، وہ کتاب، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ اور کبھی اس میں اشارہ مبتدا اور مشار الیہ خبر واقع ہوتی ہے، جیسے حاذہ جہنم التی کنتم توعدون، یہ وہ جہنم ہے جس کا تم سے وعدہ کیا جاتا تھا، تو حاذہ مبتدا اور جہنم موصوف، اور یہ پورا جملہ اس کی صفت، موصوف صفت مل کر کے خبر، تو یہاں حاضی اصل اس میں اشارہ کو دیکھنا ہے، تو اس میں اشارہ یہاں مبتدا واقع ہوا اور مشار الیہ اس کی خبر واقع ہو گئی، لہذا اس میں اشارہ معرفہ اگر مشار الیہ الف لام کے ساتھ آیا ہو تو اس وقت خیال رکھنا ہے، الف لام کے ساتھ ہے تو اس وقت یہ اس کی صفت بن جاتا ہے، جی۔ اسی طریقے سے یہاں ایک اور فائدے کی بات لکھی ہے، ہونا اور سما، ہونا اور سما، یہ بھی اشارے کے لیے استعمال ہوتے ہیں، اس میں لہذا یہ بھی اسماء اشارہ ہے، البتہ پہلا جو ہے یہ اس میں اشارہ قریب کے لیے، مکان قریب کی طرف اشارے کے لیے، ہونا مانے یہاں، ہونا، اور دوسرا مکان بعید کے لیے استعمال ہوتا ہے سما، سما مانے وہاں پر، سما مانے وہاں پر، سما وہیں پر، جہاں پر آپ تھے تو وہیں پر سما، ٹھیک، اس طرح استعمال ہوتا ہے، اور ہونا یہ قریب کے لیے، تو یہ بھی اسماء اشارہ ہے، ان کی واحد جمع تثنیہ وغیرہ نہیں ہے، یہ اس سے خالی ہے، ٹھیک۔ تو یہ اسماء اشارہ کا خلاصہ مکمل ہو گیا، بالکل آسان موضوع ہے۔ اس کے بعد ہے اسماء موصولہ، اس میں جی موصول، حضرت، اتنا ہی کافی ہے۔ اچھا، جی دیکھیں یہاں انہوں نے ایک اور بات نقل کی ہے، اگر اس میں اشارہ معرفہ کے بعد واقع ہو، یعنی اس میں اشارہ بعد میں لایا گیا جیسے یہاں پر معرفے کے بعد زید معرفہ ہے اور اس میں اشارہ اس کے بعد لایا گیا، تو اس صورت میں معرفہ موصوف، اس صورت میں وہ معرفہ موصوف ہوگا اور اس میں اشارہ اس کی صفت واقع ہوگا، جیسے مررت بزید ھذا، مررت بزید ھذا، میں اس والے زید سے گزرا، اس والے، تو یہ جو یہ والا ہے اس صورت میں یہ جو ھذا ہے اس کا ترجمہ ہو گیا یہ والا، تو یہ والا، میں یہ والے زید کے پاس سے گزرا،
ٹھیک، تو پھر اس صورت میں کیا ہوگا، ایک اور چیزوں نے بتائی پھر حاضہ مشار الیہ کی تعویل میں ہوگا، گویا کہ پھر اس صورت میں حاضہ مشار الیہ بن گیا اور زید اس میں اشارہ ہو گیا، یعنی سمجھانے کے لیے، ٹھیک، یعنی مررت بزید حاضہ، اے مررت بزید المشار الیہ، المشار الیہ، ٹھیک، تو اس میں زیادہ ڈیپ جانے کی ضرورت نہیں ہے، صرف ہم یہ یاد رکھیں گے اس صورت میں زید موصوف ہوگا اور حاضہ اس کی صفت ہو جائے گا، اور موصوف صفت ہو کر کے پھر جملے کا جز بنے گا، یہ بنے گا مجرور، مجرور بحرف جر، پھر جار مجرور متعلق بالفعل، فعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ۔